बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देखें आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पूरा मुल्क इस वक्त सैलाब की लपेट में है। मैं पूरा मुल्क इसे कहूँगी क्योंकि मैं कुछ दिन पहले एक बात सोच रही थी और एक अवेयरनेस के लिए ये बात मैं आपके सामने करूँगी और उसके बाद मैं उस खौफनाक हकीकत की तरफ आऊँगी जो इस वक्त इस सैलाब की आड़ में जो वाक़यात दरपेश हैं और जो ख़ास तौर पे हिरासगी का सामना ख़वातीन को करना पड़ रहा है और ख़ास तौर पे बच्चियों की ज़िंदगियाँ किस कदर इस वक्त स्टेक पर हैं, मैं ये आपको हकीकत बताऊंगी। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी बात करूंगी कि खुदा के लिए आप लोग अपना इनपुट ज़रूर दीजिए और थोड़ा नहीं ज़्यादा कीजिए। आज वो है, कल कोई और होगा। आप ये सोचते हैं ना कि हम तो रिवर बेल्ट्स के करीब नहीं हैं, हम उन जगहों के करीब नहीं हैं जहाँ पे सैलाब आए तो हम तो बच गए। अल्लाह माफ़ करे, खुदा की तरफ से अज़ाब आए या खुदा की तरफ से इम्तिहान आए तो कोई पता नहीं लगता। अगर आप रिवर बेल्ट से दूर हैं तो आप यहाँ पर कोई खुदा न खास्ता कहीं अर्थक्वेक आ जाता है, कहीं कुछ और हो जाता है। आज वो है, कल हम हैं, कल कोई और है और खुदा ना करे कैसा हो। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। लेकिन मुश्किल घड़ी में हमारा सबके साथ खड़ा होना, अपने भाइयों के साथ, अपनी बहनों के साथ खड़ा होना बहुत ज़रूरी है। प्लीज़ अपनी जो आप लोगों की चैरिटी करते थे, अगर आप 5% करते थे उसे 10%, 20%, 30% कर दीजिए। आप यूँ समझिए कि जैसे आपके घर के किसी फ़र्द को आपकी ज़रूरत है। अगर आप खुद नहीं जा सकते तो जिन लोगों पे ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि ट्रस्ट हमें करना पड़ेगा क्योंकि हर कोई इंडिविजुअली नहीं जा सकता, इसके लिए थोड़ी सी एफ़र्ट करें। मैंने भी एक एफ़र्ट की। देखिए, मुझे शुरू में समझ नहीं आ रहा था। मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगी। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं किसको दूं, मैं जिसको दूं क्या वो वाकई पहुंचाएगा, किसी पे यकीन नहीं आ रहा था। लेकिन अल्लाह पाक जब आपका इरादा होता है रास्ता बना देता है और एक ऐसा रास्ता बनाया कि जिस पे इतना ट्रस्ट है, इतना ट्रस्ट है कि अब एक रास्ता पता लग गया है और पता लग गया है कि अब यहाँ से काम होता रहेगा इंशाल्लाह। और लोगों को भी मैंने बताना है और आप भी इसी तरह जिन पे ट्रस्ट करते हैं उनके बारे में बताइए। अपनी ज़कात, अपना खुम्स, अपना जो भी आप अदा करते हैं उसको अदा कीजिए और ज़्यादा ज़कात तो पे बहुत थोड़ी सी है ना, आप ज़्यादा कीजिए क्योंकि कल को इस वक्त उन लोगों को बहुत ज़्यादा। देखिए, आपने 2 दिन का राशन दे दिया, आपने महीने का राशन दे दिया, आप समझते हैं उनका। मैं आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ। मेरे घर एक खातून जो है वो काम करने के लिए आई और उन्होंने मुझे बताया कि बाजी 2 साल से, ये तो अभी हुआ है ना, वो कह रही 2 साल से हमारी खड़ी ज़मीनें जो है ना वो हमारी ख़राब हो गई और हमारे पर इतना कर्ज़ा चढ़ गया। हम ज़मींदार थे, हम लाखों के मकरूज़ हो गए। ये तो वैसे भी जो खेती बाड़ी है ना, ये तो बस अल्लाह तवक्कुल चल रही होती है और इंसान को कोई पता नहीं होता कि आज जो हमने ये लगाई है कल फसल हमारी ख़राब हो जाएगी, क्या हो जाएगा। बड़े मामलात होते हैं इसके। तो ऐसे में आप ये देखिए कि अब तो सैलाब आया है, वो तो उनकी खड़ी फसलें जो है ख़राब हो जाती थी, छोटा सा कोई बारिश ज़रा सी ज़्यादा होगी तो पूरा सैलाब है। लोग अच्छे घरों के इस वक्त घरों से निकलकर लोगों के घर काम करने पर मजबूर हो गए। अल्लाह पाक कभी किसी को किसी का मोहताज ना करे। तो खुदा के लिए लोगों के काम आइए, उनकी आगे बढ़कर मदद कीजिए क्योंकि आज वो हैं, कल हम भी हो सकते हैं। ये याद रखिएगा। कभी सैलाब होते हैं तो कभी अर्थक्वेक होता है, कभी ये ज़लज़ले होते हैं, कुदरती आफ़ात। ये हमारा इम्तिहान है एक दूसरे के साथ खड़े होने का। क्या पता अल्लाह ताला को हमारी ये अदा पसंद आए और हमारी माफ़ी की ये वजह बन जाए। अब मैं ज़रा आपको बताती हूँ ये वाक़या जो है, ये एक शख्स का मैं अभी आपको सुना रही हूँ, लेकिन इस तरह के बहुत से वाक़यात और रिपोर्ट हैं, उनको भी मैं कोट करती हूँ। ये ज़िला दादू की तहसील है मेहड़ का एक गाँव है, उसके रिहायशी हैं, मैं उनका नाम नहीं लेती। और उनके बारे में कोई डिटेल सामने आई हैं, मेरे साथ शेयर की गई हैं, जिसमें ये बताया गया कि ये 50 साल शख्स हैं, इनके 2 बेटे और 2 बेटियाँ हैं। और उनकी जो बड़ी बेटी है उसकी उम्र लगभग 12 साल है, जबकि छोटी की उम्र तकरीबन 10 साल है। ठीक है, अब ज़रा गौर से सुनते जाइएगा। अच्छा, अब सैलाब भी ये लोग हुए बेघर हो गए, घर बार नहीं रहा, बाहर रहने पर मजबूर हो गए, टेंट्स में रहने पर मजबूर हो गए। अब टेंट्स में से एक बड़ी खौफनाक स्टोरी सामने आई है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन पहले इनकी बात बताती हूँ। अब जब ये लोग टेंट्स पे रहने पर मजबूर हुए और अब जब इनको पता लग रहा है कि पानी ज़रा उतरेगा और हमने अपने घरों को वापस जाना है, तो उन्हें समझ नहीं आ रही कि हमारे पास तो जो था वो भी चला गया, हम अब बनाएंगे कैसे, कि हमारे पास कुछ बचा नहीं। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने अपनी 12 साला बेटी का रिश्ता सिर्फ 50,000 के एवज़ तय कर दिया। बेसिकली बेटी को फ़रोख्त कर डाला। 25,000 उनको रुखसती से पहले मिल चुके हैं और 25,000 उनको दिए जाएंगे जिस वक्त वो अपनी बेटी को रुखसत कर देंगे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। हम तो अभी केस लड़े हैं ना 14 साल दुआ ज़हरा का, जहाँ पर हम माज़रत के साथ नाम नहीं लेना होता लेकिन स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, लेकिन उस बच्ची का हम केस लड़े हैं। तो यहाँ पर तो ये 12 साल की बच्ची, और 12 साल की बच्ची अभी ये भी नहीं पता कि वो किस मैच्योरिटी को पहुँची है। और उसके बाद एक बच्ची जो है उसका सिर्फ सौदा किया जा रहा है एक बड़ी उम्र के शख्स के साथ।
کہنے کو وہ نکاح ہوگا لیکن دراصل بچی کو فروخت کیا جا رہا ہے، اس سے اس کی معصومیت، اس کا بچپنا لیا جا رہا ہے۔ اور ان کے مطابق ان کی بیٹی کی شادی جو ہے وہ 1 ماہ کے اندر ہونے والی ہے، اور وہ اپنی دوسری بیٹی کے لیے بھی اس وقت رشتہ دیکھ رہے ہیں جو کہ صرف 10 سال کی ہے۔ اندازہ لگائیے، جو صرف 10 سال کی ہے، اور وہ اس معاملے پر کسی کی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ اور ایک رپورٹر صاحب جو ہیں، ان کی جب ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ کیا سیلاب میں لڑکی کی شادی نہیں ہو سکتی؟ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری بیٹی کے رشتے کے عوض اگر 50,000 روپے مل رہے ہیں تو تمہیں کیا پریشانی ہے؟ الٹا انہوں نے رپورٹر کو جھڑک دیا کہ تمہیں اس پہ کیا پریشانی ہے؟ اچھا، اور بڑے غصے میں تھے، انہوں نے کہا تم ہمارے ذاتی معاملات میں مداخلت کر رہے ہو۔ اس کے بعد انہوں نے مطلب یہ کہا کہ بھئی ہمارے گھر کا سامان سب پانی میں بہہ گیا، کوئی ہماری مدد نہیں کر رہا، حکومت بھی نہیں کر رہی، 1 کلو آٹا تک نہیں ہمیں ملا، پانی اترے گا اور ہم واپس اپنے گاؤں جائیں گے تو وہاں خالی ہاتھ ہم کیا کریں گے؟ اور یہ پیسے ہمارے گھر بنانے کے کام آئیں گے۔ یہ بات انہوں نے کی۔ اس کے بعد انہوں نے بڑے ہی غصے میں یہ کہا کہ یہ تمام تر چیزیں جو آپ لوگ کے لیے کہنا بڑا آسان ہے لیکن ہمارے لیے یہ بڑا ہی مشکل ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے مزید جو ہے وہ بات کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ اور اس وقت یہ واقعہ جو ہے یہ صرف ایک گھر کا نہیں ہے، بیسیکلی یہ قانونی طور پر بھی جرم ہے، اس کو رپورٹ کیا جا سکتا ہے۔ رپورٹ کرنے پر اس شخص کو تو سزا شاید مل جائے اور اس بچی کا نکاح شاید رک جائے اور شاید دوسری پارٹی کو بھی سزا مل جائے، لیکن یہ کوئی ایک جگہ کا واقعہ نہیں ہے، یہ ایک گاؤں کی 50 فیملیز کا یہ واقعہ ہے۔ یہ اس کے بعد آپ کو میں بتاؤں یہ واقعات اور بڑھیں گے۔ بچیوں کو تو اب اس کام کے لیے رکھ لیا گیا ہے کہ ان کے عوض ان کو پیسے ملیں، اور بے گھر ہونے کی وجہ سے ان لوگوں کو تعمیر گھر کرنے کے لیے رقم کی ضرورت ہے۔ ایک 16 سالہ بچی کی والدہ ہے، ان سے جب بات ہوئی ایک رپورٹر صاحب کی تو انہوں نے یہ مانا کہ ہم رشتے کے بدلے پیسے لیتے ہیں کیونکہ ہم پر قرضہ ہوتا ہے، سیلاب میں ہم بے آسرا ہو گئے ہیں تو ہم کیا کریں؟ اور انہیں یہ احساس جب دلایا گیا کہ آپ کی بیٹی کی عمر کم ہے، بہت چھوٹی ہے، تو اس نے کہا کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ انہیں اس چیز کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ اس وقت ان کے احساسات پر جو چیز غالب ہے وہ ان کی یہ غربت اور ان کا یہ بھوک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قریب ہے غریبی کفر تک پہنچا دے۔ تو اس غربت کے ان لمحات میں ان کا آگے بڑھ کر ہاتھ تھامیے خدا کے لیے۔ میں بھی آپ کو یہاں سے یہ بتاتی چلوں، کیونکہ دیکھیں یہ جو کم عمر بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں اس کے بعد یہ مائیں بنتی ہیں، یہ ان کی اپنی صحت کے لیے بڑا خطرناک ہوتا ہے، آنے والے بچے کی زندگی کے لیے بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ یہ بڑی ایسی باتیں ہیں جس کے اوپر میں کہتی ہوں کہ بڑا کام ہونے کی ضرورت ہے، لیکن بس باتیں ہی ہوتی ہیں۔ اب میں آپ کو ذرا وہ سٹوری سناتی ہوں جو یہاں پر ایک بڑا ہی خوفناک سا واقعہ پیش آیا، جہاں پر خیموں کے اندر جو لوگ ٹھہرے ہوئے تھے، رات کو بہانے سے خیموں کے اندر لوگوں نے آنا شروع کر دیا وہ خیمے۔ اچھا، انہوں نے کیا طریقہ کار کیا، میں اب آپ کو جو سٹوری سنانے جا رہی ہوں بہت ہی خوفناک سٹوری ہے، کیونکہ یہاں پر وہ جو خیمے لگائے گئے تھے، یہ خیمے جو ہم لوگ چیریٹی کر کے بھیج رہے ہیں، ہم خوراک بھجوا رہے ہیں، جو لوگ آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں، اس کے بعد جن علاقوں، دیکھیں ظاہر سی بات ہے ایک علاقے میں سیلاب آیا، وہاں سے وہ لوگ اٹھ کر کسی دوسرے علاقے میں جاتے ہیں۔ جب کسی دوسرے علاقے میں جاتے ہیں نا تو اس علاقے کا جو زمیندار یا جو بڑا ہوتا ہے جو ان کو جگہ سپیس دیتا ہے نا، تو آپ اس کے احسان مند ہو جاتے ہیں۔ اس احسان کے بوجھ کے نیچے یہ لوگ کیا کر رہے ہیں ذرا یہ سنیے گا۔ یہاں پر خواتین کتنی غیر محفوظ ہے کہ رات کے 3 بجے بہانے سے غیر مرد جو ہیں وہ خیموں کے پاس آتے ہیں، ان سے ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں۔ آپ سنیں کہ دن کے وقت بھی اس طرح سے آنا جہاں پہ خواتین موجود ہوں، ان سے باتیں کرنا بڑا ہی عجیب سا لگتا ہے، خاص طور پہ ایسے علاقوں میں جہاں پردے کا اہتمام ہوتا ہے، جہاں پہ خواتین جو ہیں مردوں سے دور دور رہتی ہیں، لیکن وہاں پر رات کے 3 بجے خیموں کے پاس آنا اور ادھر ادھر کی باتیں کرنا، جہاں پہ ان کے گھروں کی عورتیں سو رہی ہوتی ہیں، مردوں سے باتیں کرنا، اندر جھانکنا، یہ کام ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم برسات میں لٹ کر آئے ہوئے ہیں اور ہمارے پاس پورے کپڑے بھی نہیں، جیسے تیسے ہم گزارا کر رہے ہیں۔ ایسے میں ان کا کیا کام کہ راتوں میں یہاں چلے آئے، اور یہ سلسلہ کافی عرصے سے ہو رہا ہے۔ یہ شکایات جو ملی ہے، صوبہ سندھ کے علاقے دادو کے قریب جو ہے سڑک ہے، وہاں پر سیلاب متاثرین میں سے ایک شخص جس کا نام میں نہیں لوں گی، اس نے بتایا کہ ایک سماجی رضاکار ہے، ابھی میں ان کا نام نہیں لوں گی، لیکن اگر مزید کوئی بات ہوئی تو میں اس سماجی رضاکار کا نام بھی لوں گی۔ اور اس شخص نے بتایا کہ ایک مقامی شخص جو ہے اس نے سیلاب میں لٹنے والے ان کے خاندان کو اپنی دکان کے برابر میں زمین کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا دیا تاکہ وہ عارضی طور پر رہ لے، کیونکہ وہ اس کی زمین تھی، وہ زمیندار تھا۔ اچھا، اب یہ کہتے ہیں خاندان کے پاس خیمے نہیں تھے، کہیں سے ملنے کا آسرا بھی نہیں تھا، اپنی مدد آپ کے تحت انہوں نے پلاسٹک کی شیٹ اور لکڑیوں سے عارضی رہائش کا وہاں پر بنائی۔ اچھا، اب اس سے انہیں تاکہ دھوپ یا برسات سے بچاؤ کے لیے کسی حد تک ان کا گزارا ہو جائے، کسی کھڑکی دروازے یا دیوار کا کوئی تکلف اس گھر میں نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا ہے کہ یہ شخص بتاتے ہیں
کہ ہمیں جب یہاں پر رہنے کی جگہ دی گئی اور اس کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہونا شروع ہوا، کیونکہ ان کے گاؤں میں سیلابی پانی داخل ہوا تھا، جان بچا کر وہ نکلے تھے اپنے گھروں سے، اپنی زندگیاں بچانے کے لیے یہاں پر پہنچے، اور کوئی خیموں کا تو انتظام یہاں پر ہوا نہیں، اور جہاں جہاں خوش جگہ انہوں نے دیکھی وہاں پہ انہوں نے ڈیرے ڈال لیے۔ اب پردے کی خاطر دوسرے خاندانوں سے کچھ دور دور یہ خیمے بناتے ہیں تاکہ ذرا پردہ بھی رکھا جا سکے۔ تو یہاں پر بہت پریشان اس لیے بھی ہوئے کہ یہاں پر جس شخص نے ان کو زمین کا ٹکڑا دیا اس شخص کی نیت درست نہیں، اس نے ان کے خیموں کے قریب آنا جانا اور ان کی خواتین پر نظر رکھنا شروع کر دی، اور جن صاحب نے یہ تمام تر شکایت کی ان کی 2 بیٹیاں تھیں جو کہ اس کیمپ میں موجود تھیں، جس وجہ سے وہ بہت پریشان تھے، اور تمام تر باتیں انہوں نے شیئر کی۔ انہوں نے کہا کہ جب میں نے ان کو ٹوکا 1-2 بار کہ یہاں پر ہماری بچیاں ہوتی ہیں، صاحب ہم پردے کا اہتمام کرنا چاہتے ہیں، تو اس شخص نے کہا کہ میں کھڑے کھڑے تمہیں یہاں سے نکال سکتا ہوں، اور تم پھر کہیں جو